پیارے ناظرین اکرام، آپ دیکھ رہے ہیں جمائمہ خان بہت ہی اچھے انداز میں ڈانس کر رہی ہیں، اور ہانیہ عامر کو دیکھیں تو وہ بھی انتہائی خوبصورت انداز میں ڈانس کر رہی ہیں۔ دونوں عمران خان سے محبت کا اظہار کر رہی ہیں۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کرنا کہ آپ کو کس کا ڈانس اچھا لگا ہے۔ اگر آپ بھی عمران خان سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔